अस्सलामुअलैकुम। दुनिया महर बुखारी के साथ मैं हूं आपकी मेजबान मरियम ज़ीशान। ज़िमनी इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून ने क्लीन स्वीप करके तहरीक इंसाफ की मकबूलियत का जाम पारा पारा कर दिया। कौमी असम्बली की तमाम 6 नशिस्तों और सूबाई असम्बली की 7 में से 6 नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून ने फतह हासिल की। ज़िमनी इंतखाब में सबसे बड़ा अपसेट हल्का NA-18 हरीपुर में हुआ। मुस्लिम लीग नून के बाबर नवाज खान ने तहरीक इंसाफ की शहरनाज उमर अयूब को 43,776 वोटों के बड़े मार्जिन से शिकस्त देकर कामयाबी हासिल की। शहरनाज साबिक अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान की अहलिया हैं और ये नशिस्त उमर अयूब खान के नाअहल होने पर खाली हुई थी। ज़िमनी इलेक्शन में दूसरा बड़ा मुकाबला NA-129 लाहौर की नशिस्त पर था। तहरीक इंसाफ के मियां अजहर की वफात के बाद खाली होने वाली इस नशिस्त पर मुस्लिम लीग नून के हाफिज मियां नोमान और आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद के दरमियान मुकाबला हुआ। यहाँ भी लीगी उम्मीदवार ने 34,000 से जायद के मार्जिन से कामयाबी हासिल की। इसी तरह तहरीक इंसाफ की रहनुमा जरताज गुल की नाअहली के बाद NA-185 डेरा गाजी खान 2 की नशिस्त पर भी नून लीगी उम्मीदवार महमूद कादिर खान कामयाब हुए और यहाँ दूसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी के दोस्त मोहम्मद खोसा रहे। ज़िमनी इंतखाब में सबसे बड़ी शिकस्त साहिवाल के हल्का NA-143 में ज़रार अकबर चौधरी को हुई। इस हल्के में लीगी उम्मीदवार मोहम्मद तुफैल जट ने ज़रार अकबर चौधरी को 1,23,000 से जायद वोटों से शिकस्त दी। सूबाई असम्बली के हल्का PP-87 भी ज़िमनी इंतखाबात में अहम तरीन हल्का था। पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बुछड़ की नाअहली पर यह नशिस्त खाली हुई थी, मगर इस ज़िमनी इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून के अली हैदर नूर ने तकरीबन 68,000 वोट लेकर कामयाबी हासिल की और उनके मद्दे मुकाबिल आज़ाद उम्मीदवार मोहम्मद अयाज खान नियाजी सिर्फ 3,310 वोट हासिल कर सके। 2024 के इलेक्शन में इसी सूबाई हल्के में मलिक अहमद खान बुछड़ ने 1,07,000 से जायद वोट हासिल करके कामयाबी समेटी थी और नून लीग को तब सिर्फ 13,500 वोट पड़े थे। मगर ज़िमनी इंतखाब में लीगी उम्मीदवार ने मद्दे मुकाबिल उम्मीदवार को भारी मार्जिन से शिकस्त देकर हैरानकुन फतह हासिल की है। तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार एक भी नशिस्त हासिल करने में नाकाम रहे, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुजफ्फरगढ़ की सूबाई नशिस्त पर कामयाबी हासिल की। तहरीक इंसाफ की खाली नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून की फतह अगरचे बड़ी कामयाबी शुमार की जा रही है और इसे तहरीक इंसाफ की मकबूलियत का बेनकाब होना करार दिया जा रहा है। लेकिन तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि हमारी जमात ने इलेक्शन का बायकॉट किया, इसलिए नून लीग ने मैदान मार लिया। अगर इस बायकॉट के बावजूद तहरीक इंसाफ ने हरीपुर के ज़िमनी इलेक्शन में बाकायदा मुहिम चलाई और भरपूर इलेक्शन लड़ा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने भी तहरीक इंसाफ के बायकॉट का जवाब देते हुए कहा कि ये इलेक्शन नहीं, रेफरेंडम था और जब आवाम साथ हों तो इलेक्शन का कोई बायकॉट नहीं करता। इलेक्शन का बॉयकॉट तब होता है जब आपको ये यकीन हो कि आप इलेक्शन हार जाएंगे और जब आप मायूसी आपको घेर चुकी हो और जब आपको ये पता हो कि आपने इलेक्शन नहीं जीतना, मेरे लिए हालात अब खराब हो चुके। ये इलेक्शन का बॉयकॉट भी नहीं था। जिसको ये इलेक्शन का बॉयकॉट कह रहे हैं ना, इस तरह की मुनाफिकत मैंने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखी। तमाम हलकों में PTI के उम्मीदवार खड़े थे, उन्होंने PTI के तस्वीरें लगा के, उन्होंने अपने लीडर की तस्वीरें लगा के, उन्होंने कैदी नंबर 804 के ऊपर उन्होंने इलेक्शन लड़ा, पोलिंग कैंप्स लगाए, तस्वीरें लगाई, कैंपेन्स की, नाम लेके, और जब हार गए तो कहा हमारा तो बॉयकॉट था। तो मैंने कभी इतनी मुनाफिकत नहीं देखी कि उसको ओपन रखा कि अगर बॉयकॉट जो है वो उसके बावजूद हम जीत गए तो हम कहेंगे बॉयकॉट के बावजूद जो है वो लोग इतनी बड़ी तादाद में निकल आए और उन्होंने वोट दे दिया, और अगर हम हार गए तो हम कहेंगे हमने तो बॉयकॉट किया हुआ था। जब आवाम का पॉपुलैरिटी की बहुत दावे करते थे ना कि हम बड़े पॉपुलर हैं, किधर गए वो पॉपुलैरिटी के दावे? अगर आपकी पॉपुलैरिटी जेन्युइनली है, कोई पॉपुलर आदमी कभी भी इलेक्शन का बॉयकॉट नहीं करता और इलेक्शन का बॉयकॉट नहीं किया गया। ये अब ड्रामा है, रो रहे हैं, रोना इनकी पुरानी आदत है, अभी रो रहे हैं, आवाजें दे रहे हैं उनको कि जो छोड़ के चले गए हैं, उनके बगैर ये वो बैसाखियां थी जमीन पे आ गिरे। लेकिन मुझे PTI के हारने की इतनी खुशी नहीं जितनी मुझे ये नैरेटिव की जो सियासत है, जो परफॉर्मेंस की तरफ आई, जितनी मुझे इस चीज की खुशी, क्योंकि ये मेरे मुल्क के लिए अच्छा है।
वज़ीर आला ने यह दावा भी किया कि ज़िमनी इलेक्शन में जीत परफॉर्मेंस की जीत है और परफॉर्मेंस से बेहतर कोई बयानिया नहीं हो सकता। इसमें कोई शक नहीं कि पंजाब बेहतर परफॉर्म कर रहा है, लेकिन ज़िमनी इंतखाब की ये रीत रही है कि उमूमन बरसरे इक़्तिदार पार्टी ही ज़िमनी इंतखाबात में कामयाब होती आई है। और ये कहना भी गलत ना होगा कि नून लीग के मुकाबले में तहरीक इंसाफ बतौर जमात इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले पाई और इसकी तमाम सीनियर क़यादत जेलों में है। लेकिन इस पस मंज़र में अहम बात यह है कि नून लीग ने तहरीक इंसाफ की खाली नशिस्तों पर फतह हासिल करके सूबाई और कौमी दोनों ऐवानों में मजीद नशिस्तें हत्या ली हैं। सिर्फ NH96 फैसलाबाद की नशिस्त पर कामयाबी का नोटिफिकेशन रोक दिया गया। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने अपने भाई बिलाल बदर चौधरी के इलेक्शन में ज़ाब्ते इखलाक की खिलाफ वर्जी की। इलेक्शन कमीशन ने ज़ाब्ते इखलाक की खिलाफ वर्जी पर बिलाल बदर की कामयाबी का नोटिफिकेशन रोकते हुए तलाल चौधरी को 2 दिसंबर को पेश होने का हुक्म दिया है। ज़िमनी इंतखाबात में कौमी असम्बली की 6 नशिस्तों पर कामयाबी के बाद मुस्लिम लीग नून की नेशनल असम्बली में तादाद 132 हो गई है और इससे हुक्मरान इत्तेहाद को मजीद ताकत मिलेगी। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये ज़िमनी इंतखाब कारकर्दगी की बुनियाद पर लड़ा गया और इसे रेफरेंडम करार दिया जा सकता है, और क्या ज़िमनी इंतखाब के नताइज देखकर ये कहा जा सकता है कि तहरीक इंसाफ की मकबूलियत ख़त्म हो गई? ये और बहुत से सवालात हैं जिसका जवाब जानने की कोशिश करेंगे। हमने राब्ता किया है इस वक्त इख्तियार वली साहब जो कि कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म के, उनसे जान लेते हैं कि आखिर इस जीत के पीछे राज क्या है। बहुत शुक्रिया इख्तियार वली साहब आपके वक्त का। PTI तो मानने से इनकार कर रही है कि ये मकबूलियत है या परफॉर्मेंस है। उनका ये मानना है कि हमारा बायकॉट था, हम तो मैदान में थे ही नहीं, इसलिए नून लीग ने मैदान मार लिया। क्या ऐसा ही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मरियम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये नहीं पता कि वो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं। कभी कहते हैं हमने बाइकआउट किया है, कभी कहते हैं कि हमारे उम्मीदवार को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली। अब ये दो मुतजाद किस्म की स्टेटमेंट है। दिस शोज देयर कंफ्यूजन कि हाउ मच दे आर कंफ्यूज पीपल। इनको तो पता भी नहीं है कि ये कितने कंफ्यूज हो चुके हैं। उनको नहीं पता कि साल के 12 मौसम होते हैं या पाकिस्तान में 4 मौसम होते हैं। नहीं पता कि जर्मनी और जापान की सरहदें कभी मिलती नहीं है, तो इसलिए उनको ये सारे जोग्राफिया का कोई नहीं मालूम। जहां तक ये इस इलेक्शन का ज़िमनी इलेक्शन का है, तो मैं आपको इतना बता दूं कि ये 2 बयानियों के बीच में जंग थी। 2 ऐसी अच्छा। कुव्वतें कि एक नेगेटिव फोर्सेस थी और एक पॉजिटिव फोर्सेस थी। इमरान खान ने, अगर हम ये देखें कि फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले अगर हम चले जाएं 18 के इलेक्शन में जो 25 जुलाई को हुआ था, उससे पहले उन्होंने कुछ 50 लाख घरों का और 1 करोड़ नौकरियां और मदीने की रियासत और नया पाकिस्तान और वगैरह वगैरह और साइकिल पर बैठ के वजीर आजम हाउस जाने वाली बातें करके लोगों को अट्रैक्ट किया था। वो पौने 4 साल हुकूमत गुजरी, लेकिन एक दिन भी किसी गवर्नर हाउस पे बुलडोजर नहीं फिरा। उसके फिर बाद हुआ क्या कि जब इनकी हुकूमत खत्म हुई, जीरो परफॉर्मेंस थी, इकोनॉमी खत्म हो चुकी थी, पाकिस्तान की टूटने की और 3-3 टुकड़े होने की बातें हो रही थी, और इमरान खान खुद कह रहे थे कि ये मुल्क अब श्रीलंका बन जाएगा, ये सोमालिया बन जाएगा, ये दिवालिया बन जाएगा। ऐसे में फिर एक वजीर आजम आता है जिसका नाम है, जिसने एक डूबती नैया को, जैसे डूबता टाइटैनिक था, उसको बचाने के लिए फिर आया वजीर आजम शहबाज, और उसने भंवर से उस कश्ती को बाहर निकाला। सबसे पहले उन्होंने रीडायरेक्शन कर दी अपनी इकोनॉमी की। आज वो पाकिस्तान, जब इमरान खान कहते थे कि मैं मोदी को मिस कॉल करता हूं, वो मेरी कॉल मिस हो जाती है, वो अटेंड नहीं करता, मुझे जवाब नहीं देता। फिर अमरीकी गुलामी नामंजूर के नारे लगाए गए, और ये इन्होंने जेब से निकाला एक प्रेम पत्र और कहते हैं कि जी मुझे तो अमेरिका ने निकाल दिया है। उसके बाद फिर उससे यूटर्न ले लिया कि अमेरिका में इलेक्शन होने जाने दें और जब ट्रंप आएगा तो हम बाहर आ जाएंगे। वो चीज भी इनकी नहीं चली। तो अब ये जो 1.5 साल की हुकूमत या कुछ ऊपर गुजरी है, इसमें आपने देखा कि हम अपनी इकोनॉमी की रीडायरेक्शन कर चुके हैं। पाकिस्तान अब डिप्लोमेटिकली तनहा नहीं है। पाकिस्तान इस वक्त, आपके वजीर आजम जब स्पीच के लिए आते हैं, अमरीकी प्रेसिडेंट उनको दावत खिताब देते हैं और उनका माइक सेट करके देते हैं। लेकिन इन सब के बावजूद इख्तियार वली साहब, टर्न आउट बहुत कम रहा है और इसका एतराफ खुद चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने भी किया है। PTI का ये कहना कि हमारे बायकॉट की वजह से लोग निकले ही नहीं, टर्न आउट कम रहा, क्या इस दलील को माना जा सकता है? आपकी नजर में टर्न आउट कम रहने की वजह क्या है?
پی ٹی آئی کی کسی بھی دلیل کو سچا نہیں مان سکتے، کیونکہ 2013 میں الیکشن ہوا، انہوں نے کہا دھاندلی ہوئی، 2024 میں الیکشن ہوا، وہ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی، آج وہ الیکشن پورے پاکستان میں ہار گئے ہیں، وہ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی، یہ الیکشن جیت جائیں واہ جی واہ، بڑا ٹرانسپیرنٹ اور بڑا فری اینڈ فیئر الیکشن ہو گیا جی، بڑا اچھا لیکن ماحول ہے۔ ٹرن آؤٹ کیوں کم رہا؟ میں یہ وجہ جاننے کی ٹرن آؤٹ کوشش کر رہی ہوں۔ ضمنی الیکشن کی مریم ذیشان، آپ ہسٹری اٹھا لیں، میں خود ضمنی الیکشن جیت چکا ہوں، مجھے پتا ہے کہ جنرل الیکشن میں جو پولنگ ریشو ہوتی ہے، ضمنی الیکشن میں ٹرن آؤٹ کم ہوتا ہے، اس طرح کا ایک مومنٹم پورے ملک میں جو بنا ہوتا ہے اس حساب سے نہیں، لیکن اس ٹرن آؤٹ کو آپ اتنا بھی کم نہیں کہہ سکتے، یہ بھی خاطر خواہ ہے، یہ اس کا اگر آپ کمپیریزن کریں دوسرے الیکشن کے ساتھ تو یہ اتنا ڈفرنس نہیں ہے۔ ہاں ایک بات میں آپ کو یہ اچھا، بتا دوں کہ جو N18 لیکن ہری آپ پور کا کریڈٹ لے الیکشن رہے ہے، ہیں اپنی معاشی پالیسیوں کا، وزیر اعظم کو کریڈٹ دے رہے ہیں اس الیکشن کو جیتنے کا، مریم نواز صاحبہ کو ہم نے سنا وہ کارکردگی کو کریڈٹ دے رہی ہیں، لیکن آپ نے بھی ضمنی الیکشن لڑے ہیں اور ہم نے بھی کئی ضمنی الیکشن دیکھے ہیں، اور ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ ایسے انتخابات میں تو ایج حکومت وقت کو ہی حاصل رہتا ہے اور وہی یہ الیکشن جیتتی ہے، تو پھر تو اتنی بڑی بات نہیں ہونی چاہیے یہ۔ اگر میں آپ کی بات کو درست مان لوں تو مجھے یہ بتائیے، تو پھر یہاں پر تو N18 ہری پور میں تو حکومت پی ٹی آئی کی تھی، جس گھر سے الیکشن کا کینڈیڈیٹ تھا پی ٹی آئی کا، اس میں تو دو دو وزیر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ لوگ تو ڈی سی اپنا بٹھا کر الیکشن لڑتے ہیں، اے سی اپنا بٹھا کر الیکشن، ڈی پی او ان کا اپنا بیٹھا ہوا ہے، اس کے باوجود وہ کیوں الیکشن ہارتے ہیں؟ ہری پور کا جو الیکشن ہے وہ ہم نے، ہمارا جو ٹیم ممبر ہے، ہمارا کارکن، ہمارا بڑا اچھا ساتھی بابر نواز، ہری پور میں تو ہم نے ان کے گھر میں گھس کے ان کو مارا ہے۔ سیم واز دا کیس ان 2021 جب میرا ضمنی الیکشن نوشہرہ میں ہوا تھا، اسی طرح اس وقت ان کی وفاق میں بھی حکومت تھی اور صوبے میں بھی حکومت تھی، اس کے باوجود انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ان کے ساتھ دھاندلی ہو گئی ہے۔ یہ تو یہ محلے کی ماسیوں کی طرح رونا دھونا، یہ ان کا یہ پرانا ان کا سٹائل ہے، ان کی عادت ہے، جب یہ الیکشن ہار جاتے ہیں یہ سب رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں، یہ کبھی بھی نہیں مانیں گے۔ آپ کو یاد ہوگا 2013 کے الیکشن کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ حلقے کھول دیں، ہم نے ان کو 4 حلقے کھول کے دیے، انہوں نے کہا ری الیکشن کروائیں، ہم نے ری الیکشن بھی کروا دی اور پھر بھی ہم نے ان سے الیکشن جیتا تھا، یہ پھر بھی نہیں مان رہے تھے، انہوں نے آج بھی نہیں ماننا، کل بھی نہیں مانیں گے۔ اصل میں ان کو لت پڑی ہوئی ہے جنرل فیض حمید کی سپورٹ کی، جنرل فیض لیکن حمید اختیار کی ولی آج ان صاحب، کو کیا آپ بڑی یہ سپورٹ۔ مانتے ہیں کہ ان انتخابات میں نون لیگ کو جو حاصل تھا اور جو پولیٹیکل سپیس چاہیے ہوتی ہے ہر سیاسی جماعت کو الیکشن لڑنے کے لیے، کیا پی ٹی آئی کو وہ حاصل تھی؟ بالکل حاصل تھی۔ مجھے یہ بتائیے کیا کیا مسئلہ تھا؟ اور آپ چھوڑ دیجئے ساری چیزیں، forget about فیصل آباد، forget about لاہور، مجھے یہ بتائیے ہری پور میں ان کو کیا پرابلم تھی؟ کون سا ڈی سی ان کی مرضی کا نہیں تھا، کون سا ڈی پی او ان کی مرضی کا نہیں تھا، ڈی او میل، ڈی او فیمیل، ایس ڈی اوز سارے لوگ تو انہوں نے اپنے بٹھائے ہوئے تھے، کوئی بندہ ایسا بشر نہیں تھا، کوئی پوسٹ ایسی نہیں تھی جس پہ ان کا بندہ نہیں بیٹھا ہوا تھا۔ ایون دین پھر سی ایم کو جانا پڑا، وہاں پر جلسے میں انہوں نے اعلان بھی کیا تھا کہ میرا امیدوار، میری جو کینڈیڈیٹ ہے اگر وہ ہار گئی، اگر دن ہوا تو تم رات نہیں دیکھو گے، انتظامی افسران سن لو، اور اگر رات ہوئی تو تم دن نہیں دیکھو گے۔ اتنی تڑیاں لگا کر یہ لوگ آئے ہیں، اس کے باوجود یہ الیکشن ہار جاتے ہیں اور یہ نہیں مانتے نتائج، تو میں پھر آپ کے شو کے توسط سے ان کو کہتا ہوں کہ لے آؤ فارم 45 بھی لے آؤ، 46 بھی لے آؤ، 47 بھی لے آؤ، گھوڑا بھی حاضر ہے اور میدان بھی حاضر ہے، اس کو چیک کر لیتے ہیں۔ بٹ میں سمجھتا ہوں کہ اچھا، یہ 8 الیکشن فروری جو کے تھا الیکشن کی یہ نسبت آج آپ لوگ خاصے پر میں اعتماد دکھائی دے رہے ہیں، فارم 45 کی بات ایک بھی کر رہے ہیں، ایک 47 کی بھی، ایک لیکن بات میں یہ ایک جاننا بات چاہتی ہوں حکومت کے اعتماد میں کتنا اضافہ ہوا ہے ان انتخابات کے بعد؟ اس کے بعد کیا اب آپ لوگ رسک لینا چاہیں گے بلدیاتی انتخابات کا جو بارہا ڈیلے ہوتے جا رہے ہیں پنجاب میں؟ بالکل ہم الیکشن کرائیں گے، اور پنجاب میں بھی کرائیں گے، کوشش کریں گے کہ پورے ملک میں ہو، ایک ساتھ ہو۔ ہم پہلے بھی پورا اعتماد تھے، ہم نے پہلے بھی اپنے زور بازو پر الیکشن لڑے، اپنے زور بازو پر الیکشن جیتے ہیں۔ یہ بیچارے تو وہی لوگ ہیں کہ امپائر کی انگلی اٹھنے والی ہے، امپائر لیکن کی سر، انگلی بلدیاتی بیٹھنے والی ہے۔ انتخابات کے حوالے سے تو کچھ ہسٹری خراب رہی ہے، ایک کے بعد ایک قانون میں تبدیلی کی گئی، اور اس کے باوجود بلیم گیم ہم دیکھ رہے ہیں الیکشن کمیشن اور پنجاب حکومت کے درمیان۔ آخر یہ کب ہوں گے بلدیاتی انتخابات؟ ہو جائیں گے، جب اس کا ٹائم آ جائے گا وہ ہو جائیں گے، لیکن میں ویسے جو آپ جملہ مجھے نہیں بولنے دے رہی ہے میں وہ بولنا چاہتا ہوں
کہ یہ جو جی جی ضمنی الیکشن تھے یہ عمران خان کا جھوٹا بیانیہ اور وزیر اعظم شہباز شریف مریم نواز کی جو پرفارمنس تھی یہ اس کے بیچ میں جنگ تھی، جو آپ اس کو ان کی آن گراؤنڈ پرفارمنس مریم نواز اور وزیر اعظم شہباز کی، اور عمران خان کا محض بیانیہ بھی وہ جو جھوٹا بیانیہ ہے۔ الحمدللہ ہماری پرفارمنس جیت گئی اور جھوٹے بیانیے ہار گئے۔ کریں گے جو لوکل باڈیز الیکشن ہے، میں اب بھی کہتا ہوں میں گراؤنڈ پہ ورک کرنے والا کارکن بندہ ہوں، اینڈ آئی بلیو کہ جو بلدیاتی الیکشن ہے وہ ہونے چاہیے۔ اس کے لیے جس طرح ہمارے صوبے میں 2 بار ایک کاپی پیسٹ پروگرام یو کے سے اور وہاں ادھر ادھر سے اٹھا کے لا کے ادھر کاپی پیسٹ کر دیا گیا تھا، ایسے نہیں۔ میں کہتا ہوں پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں، پولیٹیکل لیڈرشپ بیٹھیں، وہ سب اکٹھے اکراس دا ٹیبل، اور اس کے لیے وہ ایک طریقہ کار بنائیں کہ کتنا اچھا مضبوط نظام بنو، مربوط نظام، اور تو یہ ان کو طریقہ پھر کار کس نے بنانا ہے وائٹلائز اختیار ولی کریں۔ صاحب؟ آپ لوگوں کی یہ حکومت ہے، پلان آپ یہ دے رہے ہیں، تو پولیٹیکل پارٹیز پھر کریں گی، تاخیر کیوں ہو پولیٹیکل رہی ہے؟ پارٹیز کریں گی، پولیٹیکل پارٹیز کریں گی۔ یہ مطلب میں آپ کے پروگرام میں فور the فرسٹ ٹائم یہ آئیڈیا فلوٹ کر رہا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے کہ لوکل باڈیز کے لیے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اکراس دا ٹیبل بیٹھنا چاہیے، راؤنڈ دا ٹیبل بیٹھیں، ڈیسائیڈ کریں، ڈسکس کریں کہ کس طرح نظام ہو تاکہ وہ کسی کا محتاج بھی نہ ہو۔ دنیا میں جہاں کہیں بھی آپ دیکھیں جہاں پر بلدیاتی نظام مضبوط ہوتا ہے وہاں پر سیاسی جماعتیں اور جمہوری نظام وہ بھی ساتھ مضبوط ہوتی ہیں۔ تو آئی بلیو کہ ہونا چاہیے۔ ابھی یہاں پر یہ 4 سال پورے ہونے کو ہیں، اور خیبر پختونخوا کے وہ ناظمین جو تحصیل کے الیکشن جیت چکے ہیں، وہ لوگ جو یونین ناظم کے الیکشن جیت چکے ہیں، 1 پائی کا فنڈ ان کو جاری نہیں کیا گیا جو ان کے خلاف لوگ لیکن اختیار پاس ولی ہوئے۔ صاحب آپ جماعتی بنیادوں پر جو بات کر رہے ہیں، لیکن جو ایکٹ سامنے آیا ہے اس میں غیر جماعتی بنیادوں پر الیکشن لڑنے کی بات ہو رہی ہے، تو یہ تضاد کیوں ہے آپ کی بات میں اور آپ کی پارٹی کی پالیسی میں؟ یہ نہیں، میں یہ تو نہیں کہہ رہا ہوں کہ مطلب وہ میری بات کچھ اور ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ایک ایسا بلدیاتی نظام جو کہیں بھی کسی دوسرے ملک سے اٹھا کر یہاں پر کاپی پیسٹ کیا جائے، اس سے بہتر ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کر ایک لوکل باڈیز کا ایک نظام بنا لیں اور اس کو زیادہ مضبوط اور مربوط بنا لیں، تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ میرے کہنے کا مقصد بنیادی طور پر وہی ہے۔ ہاں، جہاں پر جماعتی سطح پر یا غیر جماعتی سطح پر جیسا بھی الیکشن ہو جس پر سب کے آپ کے کنسنسس ہو، کہنے کا مطلب اسی یہ ہے طرح کہ کرنا ہے۔ پنجاب میں جو ایکٹ پاس ہوا ہے وہ پھر غلط ہے، اس میں بہتری کی مزید گنجائش ہے؟ آپ پولیٹیکل پارٹیز کی مضبوطی کی بات کر رہے ہیں، لیکن اس ایکٹ میں دیکھیں تو غیر جماعتی گنجائش، بنیادوں پر الیکشن لڑنے کی بات ہو دیکھیں رہی ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ، بلوچستان، ایون کشمیر، ایون بلتستان میں یکساں نظام ہو، بلدیات کا یکساں سسٹم ہو، اور ایک جیسے اس کا سٹرکچر ہو، ایک جیسے ان کے اختیارات ہوں، ایک جیسے ان کو فنڈز کی فراہمی ہو، ایک جیسے اس کی ایگزیکیوشن ہو۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میں پنجاب کے اس سے اختلاف یا اتفاق کی بات نہیں کر رہا۔ انفیکٹ میں چاہتا یہ ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کر، تمام پولیٹیکل پارٹیز وہ ڈیسائیڈ کریں کہ اس کا ڈیزائن اور لیکن میں سٹرکچر اس ہو۔ وقت پورے ملک کی بات نہیں کر رہی، اس وقت صرف پنجاب کی بات ہو رہی ہے اختیار ولی صاحب، اور جس طرح سے آپ لوگ ٹھیک، کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پرفارمنس کی بنیاد پر ان انتخابات میں فتح حاصل کی ہے، اگر اتنے ہی آپ لوگ پر اعتماد ہیں تو صرف پنجاب میں ہی بلدیاتی انتخابات کروا دیے جائیں۔ بالکل کریں گے، بالکل کریں گے، ڈیفینیٹلی ہماری جماعت وہاں پر ہے، اور جو میڈم سی ایم لیکن ہے کب وہاں پر کریں وہ گے؟ پارٹی کی ہم چیف جو دیکھ رہے ہیں آرگنائزر وہ ہیں۔ ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کیے جا رہے ہیں پنجاب حکومت کی جانب سے۔ الیکشن کمیشن بلیم کر رہی ہے کہ حکومت نہیں یہ انتخابات نہیں ہونے دے رہی، حکومت کہہ رہی ہے کہ الیکشن کمیشن کی وجہ سے ڈیلے ہے۔ نہیں، یہ ڈیلنگ ٹیکٹس والی بات میرے خیال میں یہ ٹرم مناسب نہیں ہے۔ انفیکٹ جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی یہ جو الیکشن ہوئے ہیں ضمنی الیکشن، یہ کب ہو جانے تھے، لیکن پاکستان میں سیلاب آیا، وہ رک گئے۔ اب آگے جو لوکل باڈیز الیکشن جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ بھی ہو جائیں گے، لیکن کچھ معاملے، ایک چیز تو ہوتی نہیں ہے، آپ کے ملک میں بڑی ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اب یہ لوکل باڈیز کے وہ الیکشن، اور اتنا بڑا صوبہ جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اتنی بڑی آبادی ہے، وہاں پر ایک فیز خیبر پختونخوا میں یہ الیکشن 2-3 فیز میں ہوئے تھے، تو وہاں پر کتنے فیزز میں کتنی بڑی ایکسرسائز ہے۔ تو میرے خیال میں گورنمنٹ کو اپنی پرائر جو جتنی بھی اس کی پریپریشن ہے وہ ٹھیک کر لینی چاہیے، اس کے بعد الیکشن ہو جائیں گے ٹھیک ہے، اور ہم ہی جیتیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے۔
थैंक यू। ठीक है, तो आप पर उम्मीद हैं कि लोकल बॉडीज इलेक्शन भी हो जाएंगे। लेकिन इख्तियार वली साहब, जिस तरह से एतमाद बढ़ा है हुकूमत का ज़िमनी इंतखाबात में ये नशिस्तें जीतने के बाद, और 132 की तादाद है अब आपकी ऐवान में, सादा अक्सरियत मिल चुकी है आप लोगों को, इसका मतलब ये है कि पीपल्स पार्टी जो कि आपके इत्तेहादी तो ज़रूर हैं, लेकिन वक्तन फ़वक्तन जिस तरह से वो आंखें दिखाते थे, क्या आपको अब उनकी ज़रूरत रहेगी इस अददी अक्सरियत के बाद? उनकी आंखों की आज भी हमें कदर है, उनकी जो अच्छा। साथ है वो हमें आज भी जरूरत है, हमें चाहिए होगी, आगे भी चल के चलेंगे। पीपल्स पार्टी हमारी सिर्फ इस स्टेज तक हमारी इत्तेहादी नहीं थी। पीपल्स पार्टी हमारी, मैं समझता हूं कि वो पाकिस्तान की सियासी जमात है, और डेमोक्रेसी के लिए, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए उनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। तो ये क्यों, मतलब हम, वी आर नॉट दैट मच मीन पीपल के हमारी जरूरत खत्म हो गई तो हम उनसे जो है तो आंखें या मुंह फेर लेंगे। नो, नेवर। हम, उन्होंने, वो हमारे साथ इकट्ठे हुए थे पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान लेकिन की 27वीं तरमीम इकोनॉमी में की काफ़ी डायरेक्शन के तहफ़्फ़ुज़ात थे लिए। उनके, और उन्हीं के तहफ़्फ़ुज़ात के बिना पर NFC का मामला निकाल दिया गया उस तरमीम से। लेकिन अब बाज़ गश्त है 28वीं आइनी तरमीम की। एक तो ये बता दीजिए वो कब तक आ रही है, और उसमें पीपल्स पार्टी के फिर यही मसाइल होंगे NFC के हवाले से? देखिए मरियम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई हमारी ज़ेली जमात नहीं है, वो खुद एक अलग जमात है। उनका अपना एक नजरिया है, उनका अपना एक मंशूर है, उनका अपना एक स्ट्रक्चर है, और उनका अपना एक विजन है। ये जरूरी बिल्कुल नहीं है कि वो हमारी हर बात के साथ एग्री कर जाएं, और ये भी जरूरी नहीं है कि हम उनकी हर बात के साथ एग्री कर जाएं। ज़िमनी इलेक्शन में हमने उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ा, उन्होंने हमारे खिलाफ लड़ा। हम अलग अलग जमातें हैं, लेकिन जो कौमी मफाद की बात होती है, जब व्हेन इट कम्स टू द सॉवरेनिटी ऑफ पाकिस्तान, जब आपके बैरूनी दुनिया के साथ लड़ाई आ जाती है, मुल्की मसाइल पैदा हो जाते हैं, कौमी सानेहात हो जाते हैं, अल्लाह बचाए, तो ऐसे वक्त में फिर हम पीपल्स पार्टी को, और हम हमारे करीब आने में, अगर हम जितने भी फासले हों, वो चंद लम्हों में वो खत्म हो जाते हैं। और हम अब भी यकीन करते हैं इस वक्त कि सूबों में हमारे और वसाइल की उनके तकसीम का जो मामलात, फार्मूला है, क्या वो कौमी मफाद में है या नहीं? क्योंकि पीपल्स पार्टी तो हमेशा इख्तलाफ करती रही है जब भी तरमीम में इसका जिक्र हुआ है। देखिए ये जब भी ये इस तरह के कवानीन बनते हैं, मैं कहता हूँ ये, आई बिलीव इन इट। मैं बीइंग अ पॉलिटिकल एंड स्ट्रगलिंग डेमोक्रेट, मैं ये बात, इस पे आई स्ट्रांगली बिलीव इन इट कि कवानीन जो बनते हैं, दैट इज नॉट फॉर एवर। आइडियाज जो बनते हैं, दैट इज नॉट फॉर एवर। तो मैं ये समझता हूं कि जितने भी हमारे फॉर्मूले हैं, जितने हमारे काम हैं, जो सजेशन, जो प्रोविजंस हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, उन सारी चीजों को वक्तन फवक्तन रिव्यू करते रहना चाहिए, उसमें बेहतरी लानी चाहिए चीजों आपकी को। बात से तो तासुर ये मिल रहा है कि 28वीं तरमीम में भी अगर हम वो मकासद हासिल ना कर सके तो फिर 29वीं तरमीम, फिर 30वीं तरमीम, तो तरमीम का ये सिलसिला जारी रहेगा। एक बात मेरी याद रखें, ये कानून साजी और दस्तूर साजी जो है, आईन साजी, इसको हम इतने बुरी नजर से देखते हैं, इसकी वजह क्या है मुझे ये समझ नहीं आती है। इनफैक्ट अगर हम इस बात को डिस्कस करना शुरू कर दें, तो मुझे ये बताइए, जो इतनी बड़ी पार्लियामेंट आपने बनाई है, इसमें इतने सैकड़ों मेंबर्स बैठे हुए हैं, खवातीन की जो वहां पर नुमाइंदगी है रिजर्व सीट्स पर, इनका काम क्या है? अगर ये कानून नहीं बनाएंगे, ये आईन नहीं बनाएंगे, उसमें तरमीम नहीं करेंगे, दे आर सिटिंग देयर व्हाट फॉर? इनका काम क्या है? पार्लियामेंट का काम यही है कि लेकिन ये इख्तियार नए वली साहब, कवानीन तरमीम पर बनाए, कोई पुराने में एतराज नहीं तरमीम कर रहा, करें। कानून बनाने पर कोई एतराज नहीं कर रहा। एतराज तो इस बात पर हो रहा है कि ज़ाती मफादात के लिए कुछ नहीं होना चाहिए, अवामी फलाह के लिए तरामीम होनी चाहिए। कवानीन बने, उसूल बने, तो उसमें अवाम का भी कोई फ़ायदा होना चाहिए। अब तक जितनी भी तरामीम हुई हैं उसमें अवाम के मफाद में क्या था? ये सारा कुछ, जितना कुछ होता है, ये एक मजबूत पाकिस्तान की तरफ, जहां पर सुप्रीमेसी ऑफ लॉ हो, सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट हो, सुप्रीमेसी ऑफ सिविल रूल हो, उसकी तरफ बढ़ते और उठते कदम है। और क्या है, हमने तो ये देखा कि ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हमने क्या देखा? गॉडफादर, सिजलियन माफिया, अपनी ऑब्जर्वेशंस को आप टीवी स्क्रीन पर जो है तो बड़ा बड़ा उसकी ब्रेकिंग न्यूज चलवाएं। क्या ये जुडिशरी थी? ये जुडिशरी के ये काम है? नो वे, कभी भी नहीं। आज हमारा अगर 100, पता नहीं 41वां या 45वां नंबर है दुनिया में जुडिशरी का, इसकी वजह यह है कि आपकी जुडिशरी जो थी वो परफॉर्म नहीं कर रही थी।
यहाँ पर साकिब निसार जैसे कैरेक्टर्स, उमर अता बंदियाल जैसे कैरेक्टर चले और मान लिया फवाद जाए कि बेंच जैसे इन इदारों में कैरेक्टर जो है इस्लाहात की उन्होंने जरूरत थी, लेकिन बर्बाद कर दिया था। प्रेसिडेंट को ताहयात इस्तिस्ना, क्या ये भी अवाम के मफाद में है? प्रेसिडेंट इज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, और जब तक वो प्रेसिडेंट हैं उनको इस्तिस्ना हासिल है, और अगर उसके बाद वो पॉलिटिक्स में हिस्सा वगैरह लेते हैं तो फिर उनकी इस्तिस्ना खत्म हो जाएगी। दैट्स इट। और ये अच्छा। दुनिया में कहीं जो है तो इसके इस तरह मिसालें मौजूद भी हैं। मैं इतना इसको डिफेंड करूंगा और इससे ज्यादा नहीं। ठीक है, इख्तियार वली साहब हमारे साथ मौजूद थे और उनका ये मानना है कि ज़िमनी इंतखाबात में जो भी कामयाबियाँ समेटी हैं नून लीग ने, इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी है। बहुत शुक्रिया, इख्तियार वली साहब हमारे साथ मौजूद थे। इसी मामले पर शेर अफजल मरवत से भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर PTI का सफाया क्यों हो गया, और जो बाइकआउट का फैसला किया गया बानी PTI की जानिब से, क्या वो दुरुस्त था? PTI को मुस्तकबिल में इसका फ़ायदा होने वाला है या फिर नुकसान? ये सब जानेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ज़िमनी इंतखाबात में PTI का सफाया, बाइकआउट का फैसला क्या दुरुस्त था या नहीं? बाइकआउट के फैसले से पार्टी को कितना नुकसान हुआ और मुखालिफिन को कितना फ़ायदा हुआ? क्योंकि PTI के हिमायत याफ्ता कई आज़ाद उम्मीदवार मैदान में थे, उसके बावजूद वो वहाँ से निशिस्त नहीं जीत सके। इसकी वजह क्या है, जानने की कोशिश करते हैं। शेर अफजल मरवत साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आखिर हुआ क्या, वोटर बाहर क्यों नहीं निकला? क्योंकि PTI का तो ये मानना है कि हमारी मकबूलियत कायम है, वोट बैंक कायम है, उसके बावजूद वोटर्स क्यों नहीं निकल सके? बहुत शुक्रिया। मैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फैसले हो रहे हैं या के बाद दीगरे, जिसमें बाइकाट का फैसला भी शामिल है, जिसमें स्टैंडिंग कमेटियों से इस्तीफा देने का फैसला भी शामिल है, ये सारे फैसले ऐसे हैं जिनकी समझ बूझ अभी तक खुद पार्टी के अकाबिरीन को भी नहीं हो रही है, बल्कि हर पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग में और जो ग्रुप्स बने हुए हैं उसमें तकरीबन तमाम पार्लियामेंटेरियन इस पर शदीद एहतजाज कर रहे हैं कि किसी फैसले में एतमाद में नहीं लिया जाता। जहां तक इलेक्शन का ताल्लुक है, इस इलेक्शन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानियों को काफी नुकसान हुआ है। पहली बात तो ये है कि 2 सीटें ऐसी थी, लाहौर की और हरीपुर की, जिसमें सिर्फ इन लोगों के असर रसूख की वजह से बाइकाट नहीं किया गया, और जहां जिन उम्मीदवारों का असर रसूख नहीं था वहां पे बाइकाट किया गया, और यूं पार्टी जो है वो लेकिन मरवत साहब, हमने देखा हरीपुर में तो उमर अयूब साहब की अहलिया मैदान में थी और वहां कैंपेन भी अच्छी चलाई गई उनकी जानिब से, उसके बावजूद अपने ही घर से हार जाना, ये कितना बड़ा धचका है PTI के लिए? और क्या इन इंतखाबात के नताइज के बाद PTI अपनी हिकमत अमली पर गौर करेगी? जी, ये जो हरीपुर में जो हुआ है, मेरा ख्याल ये है कि इस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सोच विचार करना होगा। हुकूमत अपनी थी, तमाम अमला जो था, चाहे डिप्टी कमिश्नर हो, चाहे ROs हो, चाहे प्रिजाइडिंग ऑफिसर हो, सब सूबाई हुकूमत के माथात थे, और इलेक्शन के दिन तक कोई शिकायत नहीं थी, सब इत्मीनान था। आखिर में जनाब अली ये ऐलान किया गया कि जी हमारे साथ धांधली हुई है। मेरा ख्याल ये है कि पहले जब इसी हल्के पे 8 फरवरी को इलेक्शन हुए थे तो कमोबेश 70,000 वोट की लीड से उमर अयूब खान जीते थे, और यूं 1.5 साल की कारकर्दगी के बाद PTI के उम्मीदवार को जो है वोट इतना कम मिलना, और फिर अपनी सूबाई हुकूमत के होते हुए, और जहां एक भाई सीनियर वजीर हो, एक भाई MPA हो और खुद अपोजिशन लीडर रहे हो, तो ये सेटबैक जो है इसने पार्टी के बयानियों को भी मुतासिर किया है। 43,000 वोटों से हारना, ना सिर्फ PTI के वोट कम हुए, हमने देखा कि इन इंतखाबात में बहुत से ऐसे हलके हैं जहां नून लीग के वोट में इजाफा हुआ है। आपकी नजर में वजह क्या है? हरीपुर में हारने की वजह क्या है? क्या वोटर की नाराजगी है या फिर पार्टी के फैसलों की वजह से ऐसा हो रहा है? एग्जैक्टली वजह क्या है इसकी? देखिए, पार्टी में लोग घास नहीं खाते हैं। आप हरीपुर में बाइकाट नहीं करते हैं और आप पूरे पाकिस्तान में करते हैं, तो एक तो ये फैसला। दूसरा मौरूसियत है कि एक ही खानदान में आप टिकट दे रहे हैं। तीसरी बात ये है कि 13 साल से हुकूमत है
اور کارکردگی جو ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے بیانیے چھوڑ دیے تھے جو 8 فروری کے الیکشن پہ ہمیں سیٹیں دے گئے، اور اب جو ہے بیانیہ صرف ایک کہ جی خان کو رہا کروانا ہے، عوام کے حق کی بات، مہنگائی کے خلاف، بدامنی کے خلاف، انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ، یہ ان چیزوں پہ کوئی بات ہی نہیں کرتا ہے۔ اور اتنی دفعہ لوگ نکل گئے پی ٹی آئی کے ساتھ، نتائج کچھ نہ ہوئے۔ اس کا مطلب پھر جو نون لیگ کہہ رہی ہے کہ ہم نے کارکردگی کی بنیاد پر الیکشن جیتا ہے اور پنجاب کی کارکردگی کے پی کی کارکردگی سے بہت بہتر ہے، کیا یہ بات درست ہے؟ لیکن ایک چیز تو ماننی چاہیے کھلے دل سے کہ ہری پور کا الیکشن ان کا جیتنا جو ہے، اس کو اگر تسلیم نہ کیا گیا تو ہمارا 8 فروری کا بیانیہ بھی متاثر ہوگا جہاں ہم کہتے ہیں کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے، کیونکہ یہ اپنی حکومت کے ہوتے ہوئے اس طرح کی چوری ہونا یہ تو بزدلی کی علامت ہے۔ پھر الیکشن لڑتے کیوں ہیں کہ آخری دن آپ پھر رونا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی ہمارے ریزلٹ چوری ہو گئے۔ ضلع آپ کا ہے، لوگ آپ کے ہیں، حکومت آپ کی ہے، آپ کس طرح انہوں نے جو ہے، اور کوئی وجہ تو بتانی ہوگی۔ اور اگر آپ اس الیکشن کو جو ہے مشکوک بناتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے یہ بائی کرنے والا آئیڈیا نہیں ہے، وہ جو آپ کے 8 فروری کا آئیڈیا ہے یا جو آپ کی یہ درشن ہے اور جو درست ہے، اس سے بھی اس کو بھی ڈیمیج ہو رہا ہوگا۔ پنجاب میں جو الیکشن جیتے ہیں، دیکھیں ایک بات تو مانی ہوگی، ٹرن آؤٹ کم رہا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ پی ایم ایل این پنجاب میں ان کی چیف منسٹر جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ پرفارم کر رہی ہے، اور بدی وجہ جو ہے وہ اب ریکور کر رہے ہیں۔ 8 فروری کو ان کے پاس شاید ووٹ نہیں تھا، لیکن اب جو ڈیمیج ہوا تھا آہستہ آہستہ جو ان کی ریکوری ہو رہی ہے، وہ میرا خیال ہے کہ یہ جو 6 سیٹیں لے جانا جو ہے پی ایم ایل این کی بڑی کامیابی ہے، اور ان کا دار و مدار یا پھر آپ کی بات سے یہ تاثر لیا جائے کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت کم ہو رہی ہے اور ان کا جو حالیہ بیانیہ ہے وہ بک نہیں رہا؟ اس میں شک نہیں ہے کہ پیپل پارٹی کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے، پی ٹی آئی کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے پارٹی کا بیانیہ بھی کمزور ہو چکا ہے، اور پارٹی عوام میں جو ہے آہستہ آہستہ دم توڑ رہی ہے۔ اگر اس کا ادراک نہیں کیا گیا، ان غلط فیصلوں کے تسلسل کو ختم نہیں کیا گیا، تو کوئی مطلب ناممکنات نہیں ہے کہ پارٹی جو ہے وہ آنے والے وقت میں شاید اپنا سیاسی قد و کاٹ اور جو وجود ہے وہ کھو دے۔ ہم آہستہ آہستہ زوال کی طرف گامزن ہے۔ ہمارا سیاسی لیکن المیہ یہ ہے نا مروت صاحب کہ پارٹی کے فیصلے تو بانی پی ٹی آئی کر رہے ہیں اور اڈیالہ سے یہ تمام فیصلے ہو رہے ہیں، کیا اڈیالہ میں موجود قیدی کو ادراک ہے کہ ان کے فیصلے غلط ہیں اور پارٹی پر اس کے منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ اگر ان کو ادراک ہوتا تو قطعاً یہ فیصلے نہ کرتا، لیکن پارٹی میں جو ہے یہ پارٹی کے جو سینئر لیڈرشپ ہیں ان کو احساس ہونا چاہیے، ان کے ہوتی ہوئی یہ پارٹی دم توڑ رہی ہے، غلط فیصلے ہیں، اقربا پروریاں ہیں، میرٹ کے منافی فیصلے ہیں، ومزیکل فیصلے ہیں، اس کو ہٹا دو، اس کو گرا دو، اس کو بنا دو، اور جو بھی ارگو کرتا ہے، جو بھی ریزننگ کرتا ہے، کوئی غلط فہمی یا غلطیوں کی نشاندہی کرتا ہے، اس کو سننے کے روادار نہیں ہے، تو لہذا یہی اشر ہونا تھا۔ اور میں آپ کو عرض کر دوں آنے والا وقت جو سوچ آپ کی ہے کہ پارٹی میں موجود دیگر رہنما، اگر سینئر لیڈرشپ کی بات کی جائے جو جیل سے باہر ہے، کیا انہیں بھی ان باتوں کا ادراک ہے اور وہ مان رہے ہیں کہ ہمارے فیصلے غلط ہیں؟ میں الفن کہتا ہوں کہ 99% پارلیمنٹیرین کی یہی سوچ ہے۔ سب سمجھتے ہیں کہ زیادتی ہو رہی ہے پارٹی کے ساتھ، سب سمجھ رہے ہیں کہ جو لوگ خان سے فیصلے کروا رہے ہیں وہ پارٹی کی تباہی پہ منتج ہو رہے ہیں، اور یہ باتیں روزانہ۔ تو ایسی صورتحال میں فارورڈ بلاک بننے کے امکانات کتنے ہیں؟ فارورڈ بلاک دیکھیں، فارورڈ بلاک تو اب نہ ان کو ضرورت ہے حکومت کو، اور نہ میرا خیال ہے کہ کوئی اپنے آپ کو گندا کرنا چاہے گا کہ فارورڈ بلاک بنا دے۔ البتہ یہ حق کی بات کرنا اور پارٹی میں غلطیوں کی نشاندہی کرنا، یہ جو ہے سب کو کھل کے آگے آنا چاہیے۔ اب اندرون خانہ اجلاسوں میں تو چیخ کے کہتے ہیں، لیکن پبلک میں، میڈیا میں نہیں بتاتے ہیں۔ دیکھیں 3-4 چیزوں میں کون ہیں جو جن کی سوچ آپ جیسی ہے اور جو اس بات کا ادراک رکھتے ہیں کہ پارٹی کے جو بھی فیصلے ہو رہے ہیں وہ غلط فیصلے ہو رہے ہیں؟ 99%۔ آپ کسی کا نام لیں، میں ڈنکی کی چوٹ پہ ان کا نام آپ کو بتا سکتا ہوں کہ سب کی یہی سوچ ہے۔ کیا سلمان اکرم رضا صاحب بھی سمجھتے ہیں؟ نہیں، وہ تو پارلیمنٹیرین ہی نہیں ہے نا،
جو پارلیمنٹیرین ہیں ان کی بات کریں. سلمان اکرم راجہ صاحب اور محترمہ علیمہ خانم اور 3-4 اور یہ انہی کے تو فیصلے ہیں. وزیر اعلیٰ کو تبدیل کرنا اور یہ فلاں کو وزیر لگانا، فلاں کو جو ہے کینڈیڈیٹ بنانا، اور اس میں مطلب یہ ہے کہ پارٹی کی کامیابی سے زیادہ لوگوں کے اپنے مفادات پہ نہ ہوتے ہیں. آنے والے 4-5 مہینوں لیکن میں یہ جن لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں یہ تو پارٹی کا 1% بنتے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں 99% لوگ خلاف ہیں ان فیصلوں کے، تو 1% ڈومیننٹ کر رہا ہے 99% پارلیمنٹیرین کی بات کر رہا ہوں کہ وہ ان فیصلے کے خلاف ہے. MNAs کی بات کر رہا ہوں، MPs کی بات کر رہا ہوں. اچھا، ان الیکشن کی کارکردگی کے بعد سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے بھی ایک بڑا سوالیہ نشان سامنے آ رہا ہے. کہا جا رہا تھا کہ وہ ابھی سرخرو ہونا چاہتے ہیں اڈیالہ میں. اس سب کے باوجود وہ پارٹی کی سیاست پر توجہ دیں گے یا پھر صوبے کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے؟ دیکھیں، یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ علی امین خان اگر وزیر اعلیٰ ہوتے اور یہ سیٹ ہارتے. یہ صوبائی حکومت پہ، نئی صوبائی حکومت پہ سب سے بڑا عدم اعتماد ہے جو عوام نے کیا ہے. اور دوسری بات تو وزیر اعلیٰ صاحب نے آ کے اگر یہ کہا تھا کہ جی جو داندلی کریں گے ان کو میں مزہ چکھاؤں گا، تو اب تو وقت آ گیا ہے کہ مزہ چکھا دے. پٹھان کے تو ایک ہی لفظ ہوتا ہے. اور اب تو ان کو اگر عمر ایوب خان کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ داندلی ہوئی ہے، تو جنہوں نے داندلی کی ہے ان کو عبرت کی مثال بنا دے. اگر نہیں کریں گے اور تو پھر آئندہ کوئی بھی ان کے تھریٹس کو یا ان کے سرزنش کو سیریس نہیں لے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو الیکشن میں ڈیفیٹ ہوا ہے اس کو آپ منسٹریل چینجز کے ساتھ بھی یہ کریں. لوگوں کو جو ہے یہ یک طرفہ فیصلے جو ہیں بغیر لوگوں کو اعتماد ملی ہے، عوام کو اعتماد ملی ہے، ورکر کو اعتماد ملی ہے بغیر، پارلیمنٹ کو، صوبائی اسمبلی کو اعتماد ملی ہے بغیر، اڈیالہ سے کسی کو ناپسند ہے تو جناب فلاں کو ہٹا دو، فلاں کو لگا دو. یہ بالکل انہوں نے یعنی فیصلوں کے نام پہ پارٹی کا مذاق بنایا ہوا ہے. اچھا، اس شکست کے بعد پارٹی کے اندر لیڈرشپ میں جو جیل کے باہر ہے کوئی بڑی تبدیلی اور فیصلہ سازی کے حوالے سے کوئی بڑی تبدیلی متوقع ہے؟ میرا خیال ہے یہ اتنے ڈھیٹ لوگ ہیں کہ یہ پارٹی کو جو ہے پارٹی کی تدفین کرانے کے بعد ہی کہیں گے کہ جی اب ہم مستعفی ہوتے ہیں. ان سے کچھ نہیں ہو پا رہا ہے، نہ یہ کیسز میں کوئی ریزلٹ دکھا رہے ہیں، نہ سیاست میں دکھا رہے ہیں، نہ پارلیمان کے اندر دکھا رہے ہیں، نہ عوامی سطح پہ دکھا رہے ہیں. بس میڈیا مل جائے تو لمبی چوڑی جو ہے وہ باتیں چھوڑ دیتے ہیں. باقی جو ہے دوسری طرف اگر آپ دیکھ لیں ہمارے کمپیٹیٹر نون کو دیکھ لیں، نون کتنی مضبوط کر دیا انہوں نے اپنے آپ کو پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر. بین الاقوامی سطح پہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے تعلقات کتنے دن بدن یعنی بے سے بہتر ہو رہے ہیں. یہ سب تو آپ کہہ رہے ہیں نا پارٹی کے غلط فیصلوں کی وجہ سے یہ فائدہ ملا ہے نون لیگ کو. ہم نے دیکھا ہے NA 129 کی اگر بات کریں، یہ PTI کی نشست تھی، میاں اظہر کی وفات کے بعد یہ نشست خالی ہوئی تھی، لیکن یہاں المیہ یہ تھا کہ PTI کے حمایت یافتہ کینڈیڈیٹ تو ہمیں نظر آئے لیکن ان کی کیمپین ہمیں اس لیول کی دکھائی نہیں دی، نہ ہی لاہور سے کوئی سینئر لیڈرشپ ہمیں اس حلقے میں دکھائی دی. سلمان اکرم راجہ صاحب کی بات کر لیں یا دیگر لوگوں کی، کوئی بھی ہمیں وہاں پر کیمپین کرتا دکھائی نہیں دیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سب جو ہیں ڈر کے مارے کیمپین کر ہی نہیں سکتے ہیں، اور یہ سب جو ہے ایک حوالدار کی مار ہے. ان کے لیے کوئی لاٹھی والا کھڑا ہو جائے سب کی ہوا نکل جاتی ہے. بس یہ آ جاتے ہیں یہاں پہ لوگوں کو ایسے بیانیے دینے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. آج تک لاہور میں یہ PTI کا کوئی ایک کنونشن نہیں کر سکے، اور آدھی قیادت تو لاہور سے ہیں جو پورے پاکستان پہ اپنے فیصلے توپ رہی ہے. لیکن لاہور کے اندر یہ 6 کی 6 سیٹیں PTI کی تھی، یہ تمام صوبائی سیٹیں PTI کی تھی. اور لاہور میں PTI کا بیسیکلی آج کل کے وقت میں تو گڑھ ہے. ناکامی ان کے یہ ہے کہ یہ کیپٹلائز ہی نہیں کر سکتے ہیں، لوگوں کو نکال ہی نہیں سکتے ہیں، اپنا ووٹ نہیں حاصل کر سکتے. یہ 8 فروری کو جو ووٹ پڑا تھا، آپ اس کا تقابلی جائزہ لیں تو آج جو PTI کی پوزیشن ہے وہ بدرجہ کمزور ہیں بنسبت 8 فروری کے. اور اس کی تمام ذمہ داری جو ہے یہ کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں ووٹرز کو نکالنے میں کامیاب رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم سہیل آفریدی صاحب کی جانب سے یہ دعوے سن رہے ہیں کہ میں عوام سے رجوع کروں گا اور سڑکوں پر نکلوں گا اگر میری بات نہ مانی گئی. تو آپ کو لگتا ہے کہ اتنے کیپیبل ہیں وہ کہ عوام کو سڑکوں پر لے کر آ سکیں؟ سڑکوں پہ لوگ نکلیں گے ہی نہیں. یہ میں سب کوشش کر لیں. یہ 9 نومبر کا انہوں نے بڑا شوشہ چھوڑا تھا نا
کہ ہم کمیموریٹ کریں گے جی 26 نومبر کو. تو اب اپنی بات سے تو یہ پیچھے ہٹ گئے ہیں. اب تو یہ کہہ رہے ہیں ملتان اور حیدرآباد میں جلسہ کریں گے. نہ یہ لوگ نکال سکتے ہیں نہ نکلیں گے ان کے ساتھ. لوگ تھک گئے ہیں, تنگ آ گئے ہیں سوشل میڈیا کے گالم گلوچ سے, پارٹی کے اندر اکاڑ پچاڑ سے, اور بہت ہی زیادہ جو ہے ڈسٹرسٹ کا جو ہے ایک بنا ہوا ہے انوائرمنٹ پارٹی کے اندر. تو ان تمام چیزوں کے ہوتی ہوئی یہ پارٹی اس قابل ہی نہیں ہے کہ کوئی احتجاج چلا سکے, لوگوں کو نکال سکے. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی اس وقت اس پوزیشن میں ہی نہیں ہے کہ عوام کو سڑکوں پر نکال سکے, جو ووٹرز کو قائل نہیں کر سکے, نہیں لا سکے پولنگ سٹیشن تک, وہ عوام کو سڑکوں پر کیسے لے کر آئیں گے. بہت شکریہ شیر افضل مروت صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں پاک افغان تعلقات کی. پاک افغان مذاکرات کی ناکامی اور افغان سرحد کی بندش کے باوجود دہشت گردی کا سلسلہ بدستور جاری ہے. آج صبح خودکش بمبار نے اپنے آپ کو ایف سی ہیڈ کوارٹر کے گیٹ پر دھماکے سے اڑا دیا. یہ حملہ افغان فتنہ الخارج کی جانب سے کیا گیا. ایف سی ہیڈ کوارٹر پر حملہ کرنے والے 2 حملہ آوروں نے اندر داخل ہونے کی کوشش کی. فورسز نے فوراً آپریشن کرتے ہوئے حملہ ناکام بنا دیا. تاہم فورسز کے آپریشن میں 3 ایف سی اہلکار شہید اور 2 زخمی ہوئے. پولیس رپورٹ کے مطابق ایک خودکش حملہ آور پیدل ایف سی ہیڈ کوارٹرز کے گیٹ تک پہنچا. خودکش حملہ آور نے چادر اوڑھ رکھی تھی. خودکش بمبار نے مرکزی گیٹ کے ناکے پر خود کو دھماکے سے اڑایا. ابتدائی رپورٹ میں بتایا گیا کہ دھماکے کے فوری بعد 2 حملہ آور سائیڈ گیٹ سے ایف سی ہیڈ کوارٹر میں داخل ہوئے. دونوں خودکش حملہ آوروں کے پاس رائفلز اور ہینڈ گرینیڈ بھی تھے. پولیس رپورٹ کے مطابق خودکش حملہ آور اندر داخل ہونے کے بعد موٹر سائیکل سٹینڈ پر پہنچے. خودکش حملہ آوروں نے فائرنگ کی اور جوابی فائرنگ میں مارے گئے. رپورٹ میں بتایا گیا کہ ایف سی ہیڈ کوارٹر کے اندر داخل ہونے والے دہشت گردوں کو مرکزی گیٹ کے 30 سے 40 میٹر کے اندر ہی مار دیا گیا. پولیس کی رپورٹ کے مطابق دہشت گردوں کا مقصد لوگوں کو یرغمال بنانا تھا. ایف سی ہیڈ کوارٹرز میں اعلیٰ افسران بیٹھتے ہیں اور نفری بھی زیادہ ہوتی ہے. ایف سی ہیڈ کوارٹرز میں حملے کے وقت پریڈ ہو رہی تھی. اس حملے سے قبل خیبر پختونخوا کے اضلاع لکی مروت اور ڈیرہ اسماعیل خان میں سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر کارروائی کرتے ہوئے مجموعی طور پر 13 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا تھا. جبکہ لکی مروت کے علاقے پہاڑ خیل میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مشترکہ آپریشن کے دوران شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا جس میں 10 دہشت گرد مارے گئے. جبکہ آج ہی زیارت میں دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام بناتے ہوئے 5 مشتبہ دہشت گردوں کو زندہ گرفتار کیا گیا جن کا تعلق قندھار افغانستان سے بتایا جاتا ہے. ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسلحہ, دھماکہ خیز مواد اور مواصلاتی آلات برآمد ہوئے. ایک طویل عرصے سے افغان سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے. دہشت گردی کے اس ناسور سے نمٹنے کے لیے پاکستان اور افغانستان کے درمیان مذاکرات کی 4 نشستیں کی گئیں جو کہ ناکام ہوئیں. وزیر دفاع خواجہ آصف نے مذاکرات کی ناکامی کا ذمہ دار افغان طالبان کو ٹھہراتے ہوئے کہا تھا کہ مذاکرات کے اگلے دور کا نہ تو کوئی پروگرام ہے اور نہ ہی اس کی کوئی امید ہے. خواجہ آصف نے دعویٰ کیا تھا کہ مذاکرات کے دوران افغان وقت بھی پاکستان کے موقف کو تسلیم کر رہا تھا لیکن یہ معاملہ وہ تحریر میں لانے پر راضی نہیں تھے. وہ صرف زبانی کلامی کہہ رہے تھے کہ ہم پر اعتماد کیا جائے. تاہم گزشتہ روز یورپی یونین کی جانب سے بھی کابل کی بگڑتی معاشی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا گیا. گزشتہ روز پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان اسٹریٹجک ڈائیلاگ کے 7ویں دور کے بعد مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا تھا. اعلامیے میں افغانستان سے مطالبہ کیا گیا کہ افغان حکومت دہشت گردی کے خاتمے کے لیے عملی اقدامات کرے, اپنی سرزمین سے کام کرنے والی دہشت گرد تنظیموں کے خلاف کارروائی کرے. فریقین نے افغانستان کے ڈیفیکٹو حکام سے مطالبہ کیا کہ وہ افغان سرزمین سے دہشت گردی کے خاتمے کے مشترکہ ہدف کے حصول میں تعمیری کردار ادا کریں. فریقین کی جانب سے کابل کی بگڑتی ہوئی سماجی اور معاشی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا گیا. انہوں نے اس امید کا بھی اظہار کیا کہ افغانستان اقوام متحدہ کی سربراہی میں جاری دوحہ عمل سے ہم آہنگ ایک قابل اعتماد سیاسی عمل کی حمایت کرے گا جو طالبان کی ڈیفیکٹو اتھارٹیز کی جانب سے عالمی برادری سے کیے گئے وعدوں کے مطابق ہو. بیان کے مطابق یورپی یونین نے پاکستان کی جانب سے گزشتہ 4 دہائیوں سے لاکھوں افغان شہریوں کی میزبانی کرنے کی تعریف کی. تاہم اس بات پر زور دیا کہ ان کی واپسی محفوظ, باوقار اور بین الاقوامی معیار کے مطابق ہونی چاہیے. دوسری جانب میڈیا رپورٹس کے مطابق شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں عالمی عہدیداران کی جانب سے پاکستان کے موقف کی تائید کی گئی. افغان جریدے افغانستان انٹرنیشنل کے مطابق ایس سی او کے عہدیداران نے متنبع کیا کہ افغانستان میں دہشت گرد گروہ زیادہ فعال ہو رہے ہیں.
सरबराह एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर और अबेक ने खबरदार किया कि बैनुल-अक़वामी दहशतगर्द गिरोहों की जानिब से सरगर्मियां अफगानिस्तान और शाम में बढ़ गई हैं। दहशतगर्द गिरोह हमले, स्लीपर सेल के क़याम और फंड्स इकट्ठा करने के लिए दायरा कार बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। ऑलरबेक का कहना है कि अफगानिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द गिरोह तीसरे ममालिक की जाली दस्तावेजात इस्तेमाल कर रहे हैं। दहशतगर्द गिरोह इलाक़ाई असर व रसूख में इजाफे के लिए अफगानिस्तान में नक्लो हरकत बढ़ा रहे हैं। यकीनी तौर पर कहा जा सकता है कि अफगानिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द गिरोहों पर आलमी तशवीश पाकिस्तान के मौक़िफ़ की जीत है। आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं IMF के हवाले से। IMF ने पाकिस्तान से करप्शन के खात्मे के लिए कायम जिम्मेदार एजेंसीज NAB, FIA और सूबाई एंटी करप्शन इदारों की खुद मुख्तारी और इनमें जामे इस्लाहात की सिफारिश की है। गुज़िश्ता हफ्ते IMF की तरतीब दी गई गवर्नेंस और करप्शन रिपोर्ट वज़ारत ख़जाना ने जारी की। रिपोर्ट में सिफारिश की गई कि NAB और सूबाई इंसदाद बदउनवानी के इदारों को आज़ाद और खुद मुख्तार किया जाए और आला सतह की करप्शन तहकीकात को मौसर बनाने के लिए NAB के सरबराह की तैनाती के अमल को बेहतर बनाया जाए। NAB की तहकीकाती सलाहियतों को बढ़ाया जाए और इन इदारों के अंदर एहतसाब के अमल को यकीनी बनाया जाए। IMF ने यह भी मुतालबा किया कि मुल्क में शफ़ाफियत और एहतसाब को यकीनी बनाने के लिए आला सरकारी अफसरान के असासों, इख्तियारात और वसाइल को जमा करने, डिजिटलाइज करने और जाहिर करने के लिए FBR, पार्लियामेंट और इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन पर मुश्तमिल मरकजी अथॉरिटी कायम की जाए। IMF ने रिपोर्ट में कहा कि पाकिस्तान के इंसदाद बदउनवानी के लिए काम करने वाले 3 इदारों NAB, FIA और सूबाई एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट के इदारों में रिस्क बेस्ड अप्रोच इख्तियार की जाए। मशकूक ट्रांजैक्शन की निशानदही, करप्शन तक रसाई और तहकीकात के लिए NAB, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान और FBR के माबैन मालूमात के तबादले और राबतों को बढ़ाया जाए। IMF ने ऑडिट निज़ाम की कमजोरियों की निशानदही करते हुए ये भी कहा कि इन कमजोरियों के बायस खरबों रुपए के सरकारी वसाइल ज़ाया होने या गलत इस्तेमाल होने के खतरात बढ़ रहे हैं, जिससे मईशत और माली नज़्म व ज़ब्त भी मुतासिर हो रहा है। IMF ने इस ऑडिट निज़ाम के फलाह का अंदाज़ा विफाकी सतह पर 40 खरब रुपए जबकि सूबों में कई ज़्यादा लगाया। IMF ने टैक्स दहिंदगान के पैसे के बेहतर इस्तेमाल को यकीनी बनाने के लिए ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तार दफ्तर बनाने का मुतालबा भी किया है। IMF ने सवाल उठाया कि ऑडिटर जनरल का दफ्तर अब तक फेडरल सेक्रेटेरिएट का मुंसलिक इदारा क्यों है, जिसके बायस मुकम्मल खुद मुख्तारी हासिल नहीं होती। रिपोर्ट के मुताबिक मुंसलिक इदारे की हैसियत के बायस ऑडिटर जनरल बराह रास्त पार्लियामेंट को रिपोर्ट नहीं करता, बल्कि विफाकी सेक्रेटेरिएट, वज़ीर आज़म और सदर के जरिए रिपोर्ट करता है, जो ऑडिट के आज़ादाना और गैर जानिबदाराना अमल को मुतासिर कर सकता है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।